अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वल तंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अल्लाह ताला की हम्दो सना के बाद हजूर पर नूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम अर्ज करने के बाद आज के दर्स कुरान का देने का मकसद ये है कि आज हम अपनी औलाद को मुस्तकबिल की खबर देते हैं और मुस्तकबिल की फिक्र भी देते हैं, सिर्फ खबर भी नहीं फिक्र ही देते हैं। कहते हैं कि बेटा अच्छे पढ़ जाओगे तो अच्छी जॉब मिलेगी, अच्छी जॉब होगी तो अच्छी तनख्वाह होगी। यही वजह है कि आज स्कूल आबाद हैं, कॉलेज आबाद हैं, बल्कि कॉलेजों में दाखिला भी नहीं मिलता और मस्जिदें बहरान हैं। अब बच्चों की दौड़ लग चुकी है मुस्तकबिल को बेहतर करने के लिए। और ये मुस्तकबिल कितना है? शेख सादी शराजी फरमाते हैं कि एक सांस है कि जो बाहर है शायद उसने अंदर जाना है या नहीं जाना, यही मौत बन सकती है, मौत का सबब बन सकता है। लेकिन जो आखिरत का मुस्तकबिल है, जिसकी अल्लाह ताला हमें फिक्र देता है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह ताला से डरो, वल तंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तअमलून। ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और हर जान देखे उसने कल के लिए आगे क्या भेजा है। अल्लाह ताला से डरो, बेशक अल्लाह तुम्हारे अमाल से खूब खबरदार है। यहाँ से ईमान वालों को नसीहत की जा रही है। चुनांचे इस आयत का खुलासा ये है, ऐ ईमान वालो तुम जो काम करते हो और जो छोड़ते हो हर एक में अल्लाह ताला से डरो और उसके हुक्म की मुखालफत ना करो। और हर जान देखे कि उसने क़यामत के दिन के लिए क्या अमाल किए हैं। और तुम्हें मजीद ताकीद की जाती है कि अल्लाह से डरो, वत्तकुल्लाह, तुम्हें मजीद ताकीद की जाती है अल्लाह से डरो और उसकी इताअत और फरमाबरदारी में सरगर्म हो, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल से खबरदार है। लिहाजा जब गुनाह करने लगो तो सोच लो अल्लाह ताला हमारे उस गुनाह को देख रहा है और क़यामत के दिन उसका हिसाब लेगा और उसकी सजा देगा। आज मुस्तकबिल की बच्चों को फिक्र है, वही माँ बाप जिसने ये फिक्र दी है कि बेटा अच्छा पढ़ जाओगे, अच्छी जॉब मिलेगी, वो माँ बाप ये भी कह सकता है कि बेटा अगर तुम कुरान पढ़ोगे, कुरान पर अमल करोगे तो आखिरत की जो नेमतें तुम्हें मिलेगी। ये दुनिया की तो फानी है, आखिरत की बाकी है। आज हमने जो फानी है, फानी नेमतें हैं, उनके पीछे बच्चों की दौड़ लगा दी है। आज मस्जिदें बहरान हैं, आज मस्जिदें बहरान हैं, कॉलेज आबाद हैं और जो गुनाह के अड्डे हैं वो आबाद हैं। तो अपनी औलाद को कम से कम कुरान की तालीम दें और ज़रूरत के मुताबिक जो इल्म में सीखना है वो फ़र्ज है, लेकिन आज हम उससे दूर हैं। देखें कि अगर मगरिब के बाद जनाजा है और मस्जिद के साथ वाले घर फौती हो चुकी है तो लोग बाहर खड़े हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, कपड़े भी साफ हैं, वुज़ू भी हैं, लेकिन कहते हैं
کہ علامہ صاحب نماز پڑھا رہے ہیں، نماز پڑھا کر آئیں گے تو ہم جنازہ پڑھیں گے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی یہی ہے کہ ہم آج تک ہم نے اپنے دل میں فرض کی محبت نہیں بٹھائی۔ وہ نماز اگر ایک بندہ پڑھ لے نماز جنازہ تو سب کا یعنی فرض کفایہ ہو جاتا ہے، سب کی طرف سے کافی ہے۔ اور جس نماز کی معافی نہیں ہے، جس کے بغیر گزارا نہیں ہے، لیکن اس کے لیے ہماری تیاری نہیں، ہمارے دلوں میں محبت نہیں ہے۔ ساری رات نہیں محفل ہوتی رہے، لوگ ساری رات نہیں سنتے رہیں گے، نعرے لگاتے رہیں گے، لیکن فجر کے ٹائم وہی جو رات کو محفل میں بیٹھ کر کہتا ہے کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، لیکن وہ فجر کے ٹائم سویا ہوا ہے۔ تو ہمارے جو یہ نعرے ہیں کھوکھلے ہیں، اپنے دلوں میں حضور کی محبت بٹھائیں، سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر عمل کریں۔ آج ہم اپنے جو فانی مستقبل ہے کہ ایک سانس کا بھی نہیں پتا، اس کے بارے ہم پیچھے لگ گئے ہیں، لیکن جو آخرت کے معاملے میں ہم بے فکر ہو چکے ہیں، جس کی ہمیں زیادہ فکر کرنی چاہیے۔ ایک مائی صاحب علامہ صاحب سے مسئلہ پوچھنے کے لیے آئی کہ میرا بیٹا فجر کے ٹائم نماز کے لیے بیدار نہیں ہوتا ہے، سوتا رہتا ہے، بڑی گہری نیند میں سوتا ہے۔ تو علامہ صاحب نے کہا کہ اگر اسی کمرے میں آگ لگ جائے تو پھر کیا کروں گی؟ کہنے لگی پھر میں کوشش کروں گی اور اپنے بچے کو اٹھاؤں گی۔ تو علامہ صاحب آگے سے مسکرا کر کہنے لگے اچھا پھر تم سختی کے ساتھ اٹھاؤ گی، لیکن اس آگ سے نہیں بچاتی ہو جو آگ دنیا کی آگ سے سخت ہے، جس کی اللہ تعالی ہمیں فکر دیتا ہے، جس کے بارے اللہ تعالی ہمیں حکم ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس۔ اے ایمان والو، اے ایمان والو، اے ایمان والو، اے ایمان والو، اپنی جانوں اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کے ایندھن آدمی اور پتھر ہیں۔ یعنی اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی فرمانبرداری اختیار کر کے عبادت بجا لا کر گناہوں سے باز رہ کر اپنے گھر والوں کو نیکی کی ہدایت اور گناہوں سے انہیں منع کرتے ہوئے انہیں علم اور ادب سکھا کر اپنی جانوں اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کے ایندھن آدمی اور پتھر ہے، لیکن اس کے بارے ہمیں فکر نہیں ہے۔ وہی ماں باپ جس نے اپنے بچوں کو سکول کی تعلیم پر اتنا دل میں محبت پیدا کر دی ہے کہ بیٹا اچھا پڑھ جاؤ گے تو اچھی جاب ملے گی، وہی ماں باپ اولاد کے دل میں علم کی بھی محبت بٹھا سکتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بھی محبت بٹھا سکتے ہیں کہ جس کے بغیر ہمارا ایمان بھی نہیں مکمل ہے، جس کے بارے علامہ قلندر لاہوری فرماتے ہیں کہ محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، اگر ہو اس میں خامی تو ایمان نامکمل ہے۔ آج ہمیں اس کی فکر نہیں ہے، ہمیں سوچ نہیں ہے۔ یاد رکھیں کہ جو ہم تعلیم دیتے ہیں یہ دنیاوی تعلیم، جب بچہ اسکول جاتا ہے تو اپنا بیگ پیچھے ہوتا ہے، یاد رکھیں اس بات کی دلیل ہے مرنے کے بعد یہ علم پیچھے رہ جائے گا، لیکن جب بچہ مسجد میں جاتا ہے، مدرسے میں جاتا ہے، معلم کے پاس جاتا ہے پڑھنے کے لیے، جب استاد اسے پڑھاتا ہے وہ بچہ اپنے سینے کے ساتھ یعنی قرآن پاک اور سپارہ لگا کر جاتا ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ مرنے کے بعد یہ علم آگے جائے گا، لیکن آج ہمیں اس کی فکر نہیں ہے۔ آج ہم اب دنیا کی محبت میں آ کر دور ہو چکے ہیں، ہمارا دل، ہمارے خیالات، ہمارا جو قلب ہے اس میں ہر وقت یعنی اللہ تعالیٰ کا ذکر اور حضور علیہ السلام کی محبت شامل ہونی چاہیے، پھر انسان کا جو ایمان مکمل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔